अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गज़ा पट्टी की नाकाबंदी तोड़ने के लिए जहाज़ों का, कश्तियों का एक और काफ़िला गज़ा पट्टी की तरफ रवाना हो चुका है। आप स्क्रीन पर इन तस्वीरों को देखिए, वीडियोस को देखिए, इनके हौसले बुलंद है, फ्री पैलेस्टाइन के नारे लगा रहे हैं और गज़ा पट्टी की तरफ अपनी ज़िंदगी को, अपनी जान को ख़तरे में डालकर रवाना हो रहे हैं। स्पेन के तारीख़ी शहर बार्सिलोना की ये तस्वीरें हैं, जहाँ की बंदरगाह से 70 से ज़ायद कश्तियों का, जहाज़ों का काफ़िला रवाना हो रहा है गज़ा पट्टी के लिए, गज़ा पट्टी के नाकाबंदी को तोड़ने के लिए। और अब तक जितना काफ़िला रवाना हुआ है, जितने जहाज़ों और कश्तियों का रवाना गज़ा पट्टी पहुँचने की कोशिश किया है, उसमें ये सबसे बड़ा काफ़िला है, सबसे बड़ा कारवा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक 1000 से ज़्यादा इंटरनेशनल एक्टिविस्ट इस कारवा और काफ़िला का हिस्सा है। 70 से 100 जहाज़ तकरीबन इस काफ़िला और कारवा में शरीक हैं और तकरीबन 70 ममालिक के एक्टिविस्ट भी इसमें हिस्सा ले रहे हैं। इससे पहले साल 2025 में जो 2 काफ़िला और कारवा गया था गज़ा पट्टी की तरफ उसकी नाकाबंदी को तोड़ने के लिए, तो उन दोनों कारवा में, उन दोनों फ्रीडम फ्लोटिला में 400-500 एक्टिविस्ट मौजूद थे। लेकिन इस मरतबा 1000 से ज़्यादा एक्टिविस्ट इस फ्रीडम फ्लोटिला का हिस्सा है और इसको वही नाम दिया गया है जो नाम पिछली मरतबा था, यानी ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला। और ये काफ़िला बार्सिलोना से रवाना हो चुका है, फ्री फ़लस्तीन के नारों के साथ रवाना हुआ है। गज़ा पट्टी ये काफ़िला पहुँचेगा, इंसानी इमदाद लेकर ये जा रहे हैं। इनके पास फूड है, मेडिसिन है, दूसरी चीज़ें हैं और इनका अज़्म है कि हमें गज़ा पट्टी की सरहद पर पहुँचना है। आप गज़ा पट्टी का ये नक्शा देखिए, पूरा का पूरा गज़ा पट्टी है और गज़ा पट्टी का जो पूरा इलाका है वो समंदर से मिलता है। जो मेडिटेरियन सी है वो गज़ा पट्टी से भी मिलता है, फ़लस्तीन से मिलता है। फ़लस्तीन पर कब्ज़ा करके इसराइल बन गया, तो अब इसराइल की सरहदें गज़ा पट्टी से आगे समंदर से मिलती है। या फिर लबनान भी इसी मेडिटेरियन सी के किनारे पर वाक़ है। अब गज़ा पट्टी में जो मदद पहुंचती रही है, जो इंसानी इमदाद पहुंचता रहा है, वो इसी समंदरी रास्ते के ज़रिए, इसी पोर्ट के ज़रिए। लेकिन पिछले 2008 से कह लीजिए गुज़िश्ता 19 सालों से इसराइल ने गज़ा पट्टी की बंदरगाह पर एक भी जहाज़ को लंगर अंदाज नहीं होने दिया है। कोई भी कश्ती वहाँ पहुँचने की कोशिश करती है, कोई भी जहाज़ वहाँ जाना चाहता है, इसराइल उस पर हमला करता है। इसराइल किसी को भी समंदर के ज़रिए नहीं पहुंचने देता है। और दरअसल ये गज़ा पट्टी की नाकाबंदी है, इसलिए कहा जाता है कि गज़ा पट्टी एक ओपन जेल है। जो समंदरी रास्ता है जहां से कोई वहां पहुंच सकता है, तो उस पर इसराइल का कंट्रोल है। उसके बाद गज़ा पट्टी के तकरीबन तीनों तरफ इसराइल ही मौजूद है, वहां से किसी भी चीज़ को गज़ा पट्टी में आने नहीं दिया जाता। और गज़ा पट्टी का जो थोड़ा सा या छोटा सा इलाका है वो मिस्र से मिला हुआ है, जो रफ़ा क्रॉसिंग बॉर्डर कहलाता है, और वहाँ से भी कुछ भी गज़ा पट्टी में नहीं आ पाता। तो चारों तरफ से गज़ा पट्टी की नाकाबंदी की जा चुकी है। अगर एक बोतल पानी भी गज़ा पट्टी में आता है तो इसराइल उस पानी की जांच करता है, तफ्तीश करता है, तहक़ीक़ करता है कि पानी है या इसमें कोई और केमिकल तो मिला हुआ नहीं है। और साल 2006 से ही गज़ा पट्टी को इस तरह की पाबंदियों का, मुश्किलों का, चैलेंजेस का सामना है। इसके बावजूद हमास ने इसराइल के ख़िलाफ़ जंग की तैयारी की, मनसूबाबंदी की और 2 साल तक हमास इसराइल से जंग लड़ती रही और उसके बावजूद भी इसराइल अपने हदफ में कामयाब नहीं हो सका। इसराइल ने गज़ा पट्टी को तबाह कर दिया, पूरी इमारत को मलबा में तब्दील कर दिया। गज़ा पट्टी की जो तस्वीरें सामने आती है, आँखों से आंसू बहने लगते हैं कि जहाँ ऊंची ऊंची इमारतें थी, जो खुशहाल शहर था, जहाँ मस्जिदें थी, मदरसे थे, यूनिवर्सिटी थी, हर एक को इसराइल ने हमला करके तबाह कर दिया। पूरा गज़ा पट्टी एक खंडर नुमा शहर में तब्दील हो चुका है। लेकिन इसके बावजूद गज़ा पट्टी की आवाम के हौसले बुलंद रहे और इसराइल अपने एक भी हदफ में कामयाब नहीं हो सका। दुनिया भर के अवाम ने गज़ा पट्टी को सपोर्ट किया, गज़ा पट्टी की हिमायत की। मैं ज़रा आपको बता दूं, क्योंकि बात पुरानी हो चुकी है, तो एक बार फिर जान लीजिए कि आप ये कहेंगे कि आप कैसे कह रहे हैं कि इसराइल अपने हदफ में कामयाब नहीं हो सका और हमास ने गज़ा पट्टी में जीत हासिल की। जंग में जो असल चीज़ होती है, हदफ में कामयाबी हासिल करना, टारगेट को अचीव करना, इंसानों की हलाकत, बेगुनाहों को मारना, इमारतों को तबाह कर देना, ये जंग का हदफ नहीं होता। अब इसराइल ने 3 हदफ तय किया था। पहला हदफ था इसराइल का पूरे गज़ा पट्टी का कंट्रोल हासिल कर लेना, और अभी तक
اسرائیل کے پاس غزہ پٹی کا کنٹرول پورا نہیں ہے۔ اسرائیل دعویٰ کرتا ہے کہ 50% غزہ پٹی کا اس نے کنٹرول حاصل کر لیا، لیکن وہ بھی معاہدے کے خلاف ہے، اور جیسے ہی معاہدہ پر عمل ہوگا اسرائیل کو ان علاقوں سے نکلنا ہوگا۔ اسرائیل نے دوسرا ہدف طے کیا تھا، غزہ پٹی سے فلسطینیوں کو نکلنے پر مجبور کر دینا اور غزہ پٹی کو اسرائیل کا مستقل حصہ بنا دینا۔ اسرائیل کا ہدف تھا کہ جب ہم اتنا ظلم کریں گے، بم برسائیں گے پورے غزہ پٹی پر، تو یہ عوام یہاں سے مصر شفٹ کر جائے گی یا سمندر میں ڈوب جائے گی یا کشتیوں کا سہارا لے کر بھاگ جائے گی۔ لیکن غزہ پٹی کی عوام بم کے سائے میں بیٹھی رہی، بم کھاتی رہی، لیکن اس نے غزہ پٹی کو چھوڑنے کا فیصلہ نہیں کیا۔ اسرائیل کا تیسرا ہدف تھا حماس کو تباہ کر دینا، برباد کر دینا اور اپنے دم پر تمام ہوسٹیج اور قیدیوں کو آزاد کروانا۔ لیکن سیز فائر ہو جانے کے بعد، سمجھوتا ہو جانے کے بعد ہی اسرائیل کو ان کے ہوسٹیج ملے، قیدی ملے۔ اپنے دم پر اسرائیل ایک بھی ہوسٹیج کو آزاد نہیں کروا سکا۔ دنیا حیران ہے کہ حماس نے کہاں ہوسٹیج کو چھپا رکھا تھا، کتنی گہری سرنگیں بنا رکھی تھی حماس نے، کتنے گہرے ان کے ٹنل تھے، اور اس لیے یہ اسرائیل کی ہار مانی جاتی ہے، اس کی شکست مانی جاتی ہے اور حماس کی جیت مانی جاتی ہے۔ دنیا کے تمام لوگوں نے بھی حماس کو سپورٹ کیا کہ حماس ریزسٹنس کر رہے ہیں، اپنے وجود کی، اپنے وطن کی آزادی کی لڑائی لڑ رہے ہیں، اور یورپ کے لوگوں نے سب سے زیادہ سپورٹ کیا۔ عرب دیشوں نے، مسلم دیشوں نے تو کھانے کی چیزیں بھیج دی ہے۔ ہندوستان کے بھی بے شمار لوگ پریشان رہتے ہیں کہ ہمیں پیسے سے مدد کرنی ہے، ہمیں اناج بھیجنا ہے، لیکن ہندوستان کا کوئی بھی مسلمان ہمت نہیں کر سکا غزہ پٹی جانے کی یا فریڈم فلوٹیلا کا حصہ بننے کی، ایکٹیوسٹ کے طور پر اس مہم کو جوائن کرنے کی، جبکہ دوسرے ممالک کے لوگ جا رہے ہیں، حصہ بن رہے ہیں۔ 2025 میں تقریباً 500 سے زیادہ انٹرنیشنل ایکٹیوسٹ گئے تھے غزہ پٹی۔ اسرائیل نے انٹرنیشنل واٹر میں اس پورے قافلے پر حملہ کر دیا، تمام جہازوں کو اس نے اغوا کر لیا، سب کو ڈپورٹ بعد میں کیا گیا، لیکن اس کے باوجود یورپین یونین کی جو لوگ ہیں، وہاں کی جو عوام ہے، جو انٹرنیشنل ایکٹیوسٹ ہے، انہوں نے حوصلہ نہیں ہارا، انہوں نے ہمت نہیں ہاری، اور دوبارہ ایک اور قافلہ تشکیل دے کر کے وہ غزہ پٹی کے لیے روانہ ہو رہے ہیں۔ اسپین کے تاریخی شہر بارسلونا سے یہ قافلہ روانہ ہو چکا ہے، اور اگلے 15 دنوں میں جو کارواں ہے، جو قافلہ ہے، غزہ پٹی پہنچ جائے گا، اور یہ اپنی تمام چیزوں کی اپڈیٹ دے رہے ہیں، پل پل کی خبریں دے رہے ہیں کہ کہاں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، نہیں ہو رہا ہے، کیسے جا رہے ہیں، کس طرح کی ان کی تیاری ہے۔ سال 2008 کے بعد امید ہے کہ پہلا قافلہ ہوگا جو غزہ پٹی کی ساحل پر، غزہ پٹی کی بندرگاہ پر پہنچ جائے گا، کیونکہ سال 2008 میں فری غزہ موومنٹ کے تحت 2 کشتیوں نے کامیابی کے ساتھ غزہ پٹی کے ساحل پر پہنچنے کی کوشش کی، اس کے بعد پھر کسی اور کشتی کو وہاں پہنچنے میں کامیابی نہیں مل سکی۔ الجزیرہ کی ایک رپورٹ کے مطابق سال 2008 سے 2016 کے بیچ میں بہت ساری کوششیں ہوئی، لیکن صرف 5 چھوٹی چھوٹی کشتیوں کو ہی غزہ کے کنارے پہنچنے میں کامیابی ملی، بقیہ تمام کشتیوں کو، جہازوں کو روک دیا، اور سال 2008 سے 2016 کے بیچ میں تقریباً 31 کشتیوں کو اسرائیل نے روک دیا۔ سال 2010 میں سب سے بڑا قافلہ اور کارواں غزہ پٹی کے لیے گیا تھا، اور ترکی نے اس قافلے کو روانہ کیا تھا، جس کو ماوی مرمرہ کہا جاتا ہے، لیکن انٹرنیشنل واٹر میں ہی اسرائیل نے ماوی مرمرہ پر حملہ کر دیا۔ 10 ترکی کے شہریوں کی، ایکٹیوسٹ کی اس میں شہادت ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد ہی ترکی نے اسرائیل کے خلاف سخت ایکشن لینا شروع کر دیا، اور جو کچھ بھی پوسیبل تھا ترکی کے لیے اس نے اسرائیل کے خلاف قدم اٹھایا۔ دنیا بھر میں شدید رد عمل سامنے آیا، اسرائیل کو بھی اپنے فوجی اہلکاروں کے خلاف ایکشن لینا پڑا۔ اسرائیل نے معافی مانگی سال 2013 میں، اور کہا کہ آرمی کے جس دستے نے، نیوی کے جس دستے نے حملہ کیا تھا، اس نے اسرائیل کی حکومت کو اس فیصلے سے آگاہ نہیں کیا تھا، اور اس کے خلاف ایکشن لیا گیا ہے۔ اس کے بعد سال 2011 میں ایک اور فریڈم فلوٹیلا جاتا ہے، لیکن اس کوشش کو بھی کامیاب نہیں ہونے دیا گیا، اس میں فرانسیسی کشتیاں شامل تھی۔ 2015 میں ایک اور فریڈم فلوٹیلا جاتا ہے، اور اس میں 100 سے زیادہ ایکٹیوسٹ موجود تھے، لیکن غزہ کی سرحد سے 185 کلومیٹر کے فاصلہ پر اس پر بھی حملہ ہوتا ہے اور روک دیا جاتا ہے۔ کشتی کو اسرائیل نے اپنے قبضے میں لے لیا۔ اس کے بعد 2018 میں ایک اور کوشش ہوئی، لیکن اس کوشش کو بھی اسرائیل نے کامیاب نہیں ہونے دیا، اور اس کارواں میں جتنے لوگ موجود تھے سب کو اسرائیل نے گرفتار کر لیا۔
سال 2025 میں دو کاروا گیا گلوبل سموتھ فلوٹیلا کا، اور دونوں پر انٹرنیشنل واٹر میں ہی اسرائیل نے حملہ کر دیا۔ ایک کاروا پر تو مصر کے سمندری حدود میں اسرائیل نے حملہ کر دیا، لیکن اس کوشش نے پوری دنیا کی توجہ مبذول کرائی، اور 2025 میں گریٹا تھنبرگ، جرمنی کی یاسمین ایکر اور دوسرے ایکٹیوسٹ نے جس طرح حوصلہ دکھایا، ہمت دکھائی، پوری دنیا کے لیے غزہ سب سے بڑا موضوع بن گیا۔ پوری دنیا میں فلسطین کے موقف کو حمایت ملی اور اسرائیل کے خلاف دنیا بھر میں نفرت بڑھی، اور اسی کا نتیجہ تھا کہ پھر سیز فائر کا فیصلہ ہوا۔ اسرائیل نے غزہ پٹی میں جنوسائیڈ کو بند کیا، اور اب 2026 میں سب سے بڑا قافلہ غزہ پٹی کے لیے روانہ ہو چکا ہے۔ پچھلے 2 سالوں کے دوران، یا کہہ لیجیے 23 اکتوبر 2023 کے بعد، اسرائیل نے غزہ پٹی پر حملہ کر کے تقریباً 72,000 سے زیادہ معصوموں کو شہید کیا ہے، بے گناہوں کو مارا ہے۔ 2 لاکھ سے زیادہ افراد زخمی ہو چکے ہیں، اور بے گھر تو غزہ پٹی کی تقریباً پوری آبادی ہی ہو چکی ہے۔ غزہ پٹی کی جو ٹوٹل آبادی ہے وہ 2 ملین یعنی 20 لاکھ سے 22 لاکھ کی ہے، اور اس میں سے 1 لاکھ کے قریب کو تو اسرائیل نے شہید کر دیا ہے۔ اس کے باوجود غزہ پٹی کے جو مسلمان ہیں، جو فلسطینی ہیں، ان کے حوصلے بلند ہیں، اور وہ اپنے وطن کی آزادی کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کو تیار ہیں۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی۔